آپ سب کو آخری رن میں کہنا بھی کھیل دیا تو ہو گیا ہو گیا, نبی کو کہہ دیا ہو جائے تو ہو جاتا, یہ ہمارا ایمان ہے, تو مانتے ہیں آپ کو. اب ہر سر کے آخر میں کہنا ہے کہہ دیا تو, ترند آباد سے کہہ دیا تو, معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو, معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو, نکلے گھر سے تلوار, کہتے کہ میں 40واں نہیں ہونے دوں گا, 40واں, کیونکہ وہ اسلام کی حالت میں نہیں تھے اس وقت کی بات ہے. گھر سے ننگی تلوار لے کر نکلے, حضور کی بارگاہ میں جا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ میں 40واں نہیں ہونے دوں گا. جیسے حضور کی بارگاہ میں پہنچے, الحمدللہ سرکار کا پیارا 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 چہرہ دیکھا, خود ہی 40واں ہو گئے. قربان جاؤ میرے نبی پر, نبی فرماتے ہیں, اب سنو, ہاتھ میں تلوار لے کر جنت ہے. جو ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ بولے, مسافر دعا دیتا ہے, وہ مالک اس کو اس دنیا کی جنت کو دکھا دے, اسی سال رمضان میں مدینہ دکھا دے. دنیا کی دنیا میں جنت ہے, وہ مدینہ ہے. یہ کس نے فرمایا؟ آپ سنیے, مسجد نبوی سے لے کر آپ کے منبر تلک, مسجد نبوی سے لے کر آپ کے منبر تلک, یا رسول اللہ آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو, جس میں